अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 7 जुलाई 2024 और इतवार का दिन है। बहुत सी चीज़ें आम है। एक सबसे बड़ी तो बात ज़ेर बहस मौजू है कि जलसा क्यों नहीं हुआ। जलसा होना चाहिए था, जलसा का मुकाम तब्दील कर लेना चाहिए था और पार्टी क़यादतशिप ने वो रोल नहीं प्ले किया जो करना चाहिए था। चाहे इस पर मुख्तलिफ आ रहा है, वो आ रहा रहेगी। जो भी इमरान खान साहब कहेंगे फ़ाइनल तो वो बात होनी है और उनका नुक्ता नज़र क्या है। लिए देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान से शुरू के इमरान खान पे ख़त्म होती है, याद रखिएगा, और कोई फैक्टर नहीं है यहाँ तक। दिखें, इसमें तो कोई शक नहीं है कि हम जलसे जुलूस करने में नाकाम रहे हैं। अच्छा, ये भी कुछ लोगों का ओपिनियन है कि ये 8 फरवरी से होने चाहिए पहले ही। ये मैस मोबिलाइजेशन का इशू है, ये प्रेशर होता है, हेयरिंग होती है, लोग पहुँचते हैं, तो आप जलसा जुलूस ना करें। आप कम से कम जो हेयरिंग्स हो रही होती हैं, कोर्टों में हेयरिंग हो रही होती हैं, कुछ छोटी मोटी ये चीज़ें होती हैं, वहाँ पहुँचना चाहिए और अडियाला जेल भी पहुँचना चाहिए। आप लोगों को रोका तो किसी ने नहीं। तो थोड़ा सा देखें ना, मैस मोबिलाइजेशन के लिए बड़ा जब आपने जलसा करना, और यहाँ पॉसिबिलिटीज़ थी लेकिन टाइम शायद इतना नहीं था। मिसाल के तौर पर जगह तब्दील कर लेते, यानी यहाँ से मोटरवे पे निकलते और खैबर पख्तूनख्वा के बॉर्डर के ऊपर बड़ा जलसा बहुत सी जगह मिल जाती है, वहाँ पॉसिबल था, हो सकता था। और या कोई और जगह तब्दील करके इस सारे मामले को देखा जा सकता था। लोग चूँकि मैस मोबिलाइजेशन हो चुकी थी, लोग निकल आए थे घरों से, तो टाइम अगर फैक्टर कम था। लेकिन सोचना है कि खदशात भी सामने हैं। पार्टी लीडरशिप के ऊपर ये बड़ी जिम्मेदारी है। 9 मई के वाक़े के बाद पार्टी, इमरान खान तो फैसला करते हैं ना, मुश्किल से मुश्किल हालात में। कोयटा की मिसालें हैं, उन्होंने आंखें यानी वो इन चीज़ों से डरते नहीं थे। यहाँ एक वजह यह है कि पार्टी लीडरशिप जो इमरान खान साहब है वो बाहर नहीं है, और ये तकलीफ़ें जो है ना, ये फ़ैसले करना इतना आसान काम नहीं है। और वैसे भी ये मैं इस बात से इत्तफ़ाक़ करता हूँ कि इनकलाब के लिए इजाज़त की ज़रूरत नहीं होती है। ये NOCs वगैरह और ये इस तरह, इसमें देखिए हमारी को थोड़ी बहुत कोताहियाँ या गलतियाँ तो रहती है ना। हमें आइनी दरख्वास्तों ये पेंडिंग रखना चाहिए। हम इसको कहते हैं कंटिन्यूइंग मैंडेमस। मैं आइनी दरख्वास्तें खारिज नहीं करवाता, मैं वापस नहीं लेता जब तक वो रिज़ल्ट ना आ जाए। रिज़ल्ट आने के बाद कंप्लायंस रिपोर्ट आती है और फिर बात ख़त्म हो जाती है। यहाँ NOC जो वापस लेना है, इसका इकदाम चैलेंज करें, सबूत लाने पड़ेंगे उन्हें वहाँ पर। यानी एक तो तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर हो गई है, मंडे को मेरा ख्याल है समाअत के लिए मुकर्रर है, और अभी मेरा डाटा नहीं आया है, लेकिन एक आइनी दरख्वास्त NOC का इकदाम वापस लेने के हवाले से ये फ़ाइल होना बड़ी ज़रूरी है। ये फ़ाइल होकर ये चीज़ें सारी सामने आ जाएंगी और चीज़ें बड़ी वजाहत के साथ सामने आ जाएंगी। लेकिन घबराना नहीं है आपने। आप जीत के बहुत करीब है, बहुत जीत के करीब है, और परेशानियाँ बहुत हैं। रोकने की कोशिश हो रही है, रातों की नींदें हराम कर दी हैं आपने, ऐसे ऐसे हालात बना दिए हैं कि उनको अपना फेस करना मुश्किल हो गया है। और ज़िंदगी इसी का नाम है, ज़िंदगी को आगे लेकर चलना है आपने। आप ज़िंदगी को आगे लेकर चलेंगे तो बहुत सी चीज़ें मिलेंगी आपको। और ये कोई नहीं, अब आगे थोड़ा मुहर्रम है, 10 मुहर्रम तक इंतज़ार कर, लेकिन याद रखिएगा कि आपने ऐसा कोई काम नहीं करना है कि जिससे अपना को डिवीजन महसूस हो। आप कथौरसेज अपना करें, गिले शिकवे करें, कोई नहीं रोका किसी ने आपको, आप करें जो आपके ज़हन में आता है वो बात करें आप। लेकिन ये कहना कि कोई इस वक्त पार्टी लीडर बिक गई है या कर, अभी कोई टाइम वो नहीं है। जो अगर कोई है भी आगे पीछे तो उसका इमरान खान साहब को अदराक भी है और पता भी है। राना सनाउल्लाह आज एक अनोखी मंतक लेकर, और शायद समझ नहीं आता कि जमहूरी जमातों के ऊपर तारीख़ के तजर्बों से ये सीख लेना चाहिए। 9 मई के वाक़े के पीछे फ़ौरन ताकत है। भाई, रोका किसी ने, इसका क्या तरीक़ाकार दिया था? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी, हम भी कहते रहे इसकी एक जुडिशल इंक्वायरी करा ले। आज भी एक जुडिशल इंक्वायरी कर ले, सारी चीज़ें सामने आ जाए, एक एक सच सामने आ जाएगा। तो वहाँ उससे क्यों भाग रहे? राना सनाउल्लाह साहब जाएँ, इंक्वायरी, जुडिशल इंक्वायरी कराएँ, इसकी एक एक चीज़ सामने आ जाएगी, आपको पता चल जाएगा कि क्या हालात है। लेकिन आप ऐसे ही बैठ कर इस तरह की बातें करें तो ये मुनासिब अमल नहीं है, ये अच्छा अमल नहीं है। यकीनन होंगे, मैं ये नहीं इसको मैं इसको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट मैं इसको डिनाई भी नहीं करता। लेकिन क्या किया आपने? आपकी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने अब तक 1 सालों के अंदर को निकाल लिया कुछ? तो ऐसे बैठ के बेवकूफ बताते पहले दिन कि कौन कौन से ये एविडेंस है, ये एविडेंस है। वो PTM के हवाले से मुझे आज भी याद है कि वो बकायदा कहा था वीडियो कॉन्फ्रेंस बड़ी डिटेल में निकालनी थी। और क्या हुआ उसका मंतकी अंजाम तक हम ले गए सके? ISPR की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी और उसमें सारी चीजें आई थी, क्या हुआ उसका? आप बताएं। ये इस तरह बैठकर ऐसे बैठ कर बोंगियां मारना और गलत बातें कर देना,
یہ تو کس طرح بھی اجازت نہیں ہونی چاہیے, یاد رکھیے گا. میں آپ کو اچھا ایک بات بڑی واضح آ رہی ہے, صدر پاکستان کے جو بجٹ میں گاڑیوں میں بجٹ میں اضافہ جو ہے نا 400 گنا اضافہ, یعنی 9 کروڑ روپے صدر آصف علی زرداری صاحب صدر عارف علوی کے دور میں تھا کہ جو وہ اپنا گاڑیوں پر خرچ ہوتے تھے 44 کروڑ خرچ ہوں گے, اور دیکھ بھال کا بجٹ 3 کروڑ سے بڑھا کر 6 کروڑ کر دیا ہے. 85 ملازمین ڈیوٹی سر انجام دیں گے. اور معاشی چیلنجز کی وجہ سے صدر پاکستان آصف علی زرداری نے تنخواہ نہ لینے کا کہا تھا, لیکن یہ تو آپ کو روکنا ہے, آپ ترقیاتی بجٹ روک نہیں سکے. اچھا اور بڑی باتیں کر رہے ہیں آگے جناب, 5 منسٹریاں کم کر رہے ہیں, کوئی احسان کر رہے ہیں قوم کے اوپر. آپ نے تو بندر بانٹ مانگی ہوئی ہے, لوگوں کو بے وقوف بنا کے لوٹ مار ڈالی. ابھی تک آپ 100 ارب سے زائد یوکرین سے گندم ہے اس کا نکال سکے. آپ یہ 100 ارب بچائیں, قوم کا کتنا بھلا ہوگا, ذرا یہ تو سوچے. وزیر اعظم بات یہ مت کریں آپ اس طرح کر کر, آپ کی مجبوری. آئی ایم ایف نے کہا ہے, آئی ایم ایف پابندی لگائی آپ کا, کیوں بجٹ کم نہیں کر رہے ہیں. وہ تنخواہ یہ آپ کو پہلے رکھنی نہیں چاہیے تھی منسٹری. اگر آج پیپلز پارٹی آ گئی تو دیکھیں گے کون سی وزارتیں کم ہوتی ہیں, وزارتیں اور بڑھیں گی آپ کو, کیونکہ نوازنا ہے, بندر بانٹ کرنی ہے. آپ کے پاس اور کچھ نہیں ہے, چورن بیچنے کے لیے آپ لوگوں کے پاس کچھ نہیں رہ گیا, اور ہم جو مرضی ہم کرتے رہیں. اور ایک بات بڑی زبردست ہے, ذرا یہ تو بتائیں, اور میری گزارش ہوگی چیف جسٹس جناب قاضی فیصل صاحب سے, آپ خاموش کیوں بیٹھے ہیں؟ عدلیہ کے محافظ ہیں, عدلیہ کے ماں باپ آپ ہیں. ججز کے اگینسٹ جو جھوٹی کمپین ان کا, کبھی ان کی اپنا ڈگریاں نکل آتی ہیں, کبھی یہ نکل آتے ہیں, یہ کیوں ہو رہا ہے؟ آپ خاموش کیوں بیٹھے ہیں؟ اس بات پہ جواب دینا. آپ چیف جسٹس صاحب کیوں خاموش بیٹھے ہیں؟ یعنی جو اصولوں پہ کھڑا ہے, آپ پہ تو الزامات بہت زیادہ ہیں, آپ پہ تو فیسیلیٹیشن کے الزامات آ رہے ہیں اس طرح کے. اب تو آپ سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے, میں ان باتوں میں نہیں جانا چاہتا. الیکشن کمیشن کو جس طرح آپ ڈیفینڈ کر رہے ہیں, جس طرح اس ملک میں جو حالات ہیں, آپ کئی دفعہ یعنی مفادی عمل کے کیسز آپ بتا دیں کچھ کتنے کم کیے ہیں, اس کا کیا فائدہ ہوا, بتا سکیں گے کچھ؟ آپ کی جوڈیشری ٹھیک ہوگی کیا 130 نمبر سے آگے آ گئی؟ نہیں جناب, بالکل نہیں کر سکے آپ. ایک جو آنے والی حکومت تھی اس کے بعد کے بارے میں جو خدشات کہا کرتے تھے, جو دعوے کیا کرتے تھے, ہمارا چیف جسٹس آئے گا, ہم وہ دیکھ رہے ہیں کیا کچھ ہو رہا ہے. لیکن یہ کب تک ہوتا رہے گا؟ اس کو روکنا تو ہے, کب روکیں گے؟ آپ پہ بڑی ذمہ داری ہے. دیکھتے ہیں جی. اور میری اطلاع کے مطابق جو ہے, جو آس پاس دوست کہہ رہے ہیں کہ ججز کے بارے میں جو یہ کیمپین چل رہی ہے, ایک اور خط لکھنے کا ارادہ کر لیا گیا ہے. اب خط سامنے آئے گا. پہلے خط کا کیا کیا, یہ وہی نہیں, الیکشن کمیشن کا تو ڈے ٹو ڈے ہیرنگ کر کے ڈیسائیڈ کر دیا تھا. الیکشن کا کوئی میٹر ہے ایسے ڈے ٹو ڈے, یہ ججز کا معاملہ نہیں, ڈے ٹو ڈے کرنا چاہیے تھا. جو دباؤ آ رہا ہے اب, جو لاہور ہائی کورٹ میں بھی کل لگا ہوا ہے کیس, جو سرگودا والے ایڈیٹر اس کورٹ کا پھر بڑی کلیئر ڈائریکشن دی تھی, ان ڈائریکشنز پہ عمل درآمد کیا ہوگا دیکھیں گے نا. وزیر اعظم ہاؤس کی طرف سے کیا آتا ہے اور کیا چیزیں سامنے آتی ہیں, یہ ہمیں دیکھنا ہوگا نا. ہم اتنی آسانی سے تو نہیں ان باتوں میں پیچھے ہٹنے والے نا جی. ہمیں دیکھیں, ہمیں اس ملک کے ساتھ آگے چلنا ہے. یہ ملک آگے چلے گا تو چل سکے گا نا. اور ایک بات یاد رکھیے گا, عمران خان کو اور کتنا آپ بیک فٹ پہ لے کر جائیں گے. پاکستانی تاریخ کا بہت بڑا لیڈر ثابت ہوا ہے, دنیا کا لیڈر میں بہت بڑا لیڈر ثابت ہوا ہے. اور میں نے جب وہ ٹی وی پروگرام میں کہا ہے, بھوک ہڑتال کی جب کال دی تو گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام لکھا جائے گا. یعنی عمران خان کے اپنے کال دینے پر آپ دیکھیے گا یہاں بھوک ہڑتالی کیمپ کتنے لگیں گے, کتنے لوگ بھوک ہڑتال کریں گے, آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے. اور کتنی سبکی ہونی ہے آپ کو یہ بھی اندازہ نہیں ہے. یعنی مفاد عامہ اور انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں اس دور میں ہو رہی ہیں, اور وہ جو بات ہارون رشید صاحب کہتے ہیں کہ 71 کے واقعات لوگ بھول جائیں گے, یہ سوچنا ہوگا. ہم کیوں وہاں تک لے کے جا رہے ہیں ان چیزوں کو؟ روکیں ان چیزوں کو. آپ سیاسی جماعتوں کا کام یہ ہے کہ وہ بیٹھ کے کٹ پتلی کی طرح بیٹھ کر آنکھیں بند کر کے آنکھیں کھولیں. آپ کیوں نہیں آنکھیں کھولتے آپ لوگ؟ عمران خان کھڑا ہے, وہ پیچھے نہیں ہٹے گا. میری جب بھی ملاقات ان سے ہوئی ہے, میں نے ان کا پرعزم پایا ہے. بشرا بی بی صاحبہ کو وہ اصولوں پہ جلائی لڑ رہے ہیں, اور انہیں ڈر کوئی نہیں ہے موت کا ڈر ہوتا تو کب تک پیچھے ہٹ چکے ہوتے, ملک سے باہر ڈیلے کر چکے ہوتے. باقی لیڈروں کی طرح ڈیلے نہیں کیا انہوں نے. یہیں اسی سپوت کا بیٹا ہے اور یہیں بیٹھ کر وہ لڑائی لڑ رہا ہے, اور یہی کامیابی کا راز ہے عمران خان کا. اور وہ لوگ نہیں بڑی باتیں لگتے رہے جناب, بغاوت کے اس طرح کے. اچھا قوم نے تو رد کر دیا نا, زمانے خلق نکار ہے, خدا ہے, جو مرضی آپ کہیں. آپ بیٹھ کہ آپ ذرا یہ تو سوچیں نا کہ عمران خان کی فین فالوئنگ, پیار کرنے والے لوگوں کی ابھی بھی ہار مان لینی چاہیے. کوئی نہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا, ہار مانیں اور کہیں کہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں, ہم نے کوتاہیاں کی ہیں,
اور عمران خان بڑی شخصیت ہے, وہ معاف کر دیں گے, ملک کی خاطر آگے لے کر جائیں گے چیزوں کو. لیکن آپ مزید دبانے کی کوشش کریں گے, اب نہیں دب سکے گا کام, اب رکنے والا نہیں ہے کام. مہنگائی ہاتھ چلی گئی, اب گرمی کا تھوڑا سا موسم ہے, موسم کھلنا ہے. اگست سپتمبر تک فارم 47 والے معاملات 5 والے چلیں گے. اگست سپتمبر کے بعد میں ملک گیر تحریک دیکھ رہا ہوں بہت بڑی, اور نومبر تک میں اس کا خلاصہ دیکھ رہا ہوں, اس گورنمنٹ کا جانا دیکھ رہا ہوں. ان ہاؤس تبدیلی یا یہ اسمبلیاں ڈیزالو کریں گی. ماشاء اللہ کی باتیں ابھی ہو رہی ہوں, میں آؤٹ رائٹلی اس کو ریجیکٹ کر چکا ہوں. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.